بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین و سامعین بڑھتے ہیں ایک ابھی ابھی میسج جو مجھے وصول ہوا ہے اس کی جانب میسج السلام علیکم ڈاکٹر صاحب کیا حال ہے آپ کا الحمدللہ سردی لگتا ہے آپ کو بہت لاکھ رہی ہے کافی آپ نے اپنے آپ کو کور کیا ہوا ہے میں نے آپ سے پٹ کے بارے میں ایک سوال پوچھنا تھا میری پٹ کو مکھیاں بہت پریشان کرتی ہیں وہ پٹ بہت پریشان ہوتی ہے مکھیوں سے اس کا کائنڈلی کوئی علاج بتا دیں تو یہ ان کو میں نے بتایا اس کا بہترین علاج یہ ہے کہ آپ کوئی بوری کا ایک چھوٹا سا ٹاٹ سا لے لیں بوری جو ہوتی ہے عام جوٹ میں یا دوسری بھی مل جائے کوئی بات نہیں اس سے جوٹ میں ایک اس طرح کریں کہ اس کو اس کے قریب ہی رکھ کے اس کے اوپر چینی تھوڑی وہ بکھیر دیں چینی بکھیر دیں اور اس کے اندر عام سی ایک جو کیڑے مار دوائی ہوتی ہے وہ تھوڑی سی مکس کر دیں اور وہ ساری مکھیاں جتنی بھی ہیں وہ ساری اس چینی پہ آئیں گی اور ساری مرتی جائیں گی اور آپ کی پٹھ جو ہے وہ بچ جائے گی لیکن یہ ہے کہ وہ جس میں وہ ڈالنی ہے آپ نے چینی اور وہ پٹھ سے ذرا دور رکھیں اس کی پہنچ سے دور رکھیں اور انشاءاللہ تعالی آپ کی پٹھ بالکل یہ ان سے محفوظ رہے گی اور سارے گھر کی والی بھی مکھیاں ساری ادھر جا کے مر جائیں گی انشاءاللہ تعالی دعا بھی کروں گا کہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے اور انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا باقی آپ نے کہا کہ سردی ہاں واقعی سردی اسلام آباد میں کافی ہے اور میں چونکہ زیادہ ایکسٹرا کیئر اس لیے کرتا ہوں کہ مجھے تھوڑا سا ایک دو دفعہ مجھے اس سردی کی لپیٹ میں آ چکا ہوں اور میں اس لیے اپنے آپ کو کیمو فلیج رکھتا ہوں زیادہ اور میں چونکہ ہیٹر نہیں یوز کرتا ہیٹر کی بجائے میں کپڑے استعمال کرنے پہ زیادہ زور دیتا ہوں اور سب کو یہی کہتا ہوں گھر والوں کو بھی کہ ایک خوراک اچھی کھائیں جس میں پروٹین لیول زیادہ ہو تو آپ کو سردی نہیں لگے گی دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ کپڑے پہنے یہ نہیں کہ ادھر ہیٹر لگایا ہو اور کپڑے اتارے ہوں اور اسی طرح جب سردیوں میں ہوتا ہے تو اے سی لگا دیتے ہیں اور گرمیوں میں اے سی لگا دیتے ہیں اور ادھر اوپر سے کمبل اوڑھ لیتے ہیں دیٹس نو وے زندگی میں یہ چیزیں سیکھنی چاہیے انسان کو اور یہ کرنا چاہیے اور آپ فکر ہی نہ کریں یہ آپ بہترین ساری مکھیاں مر جائیں گی ادھر اور مکھیوں کا حل بہترین حل یہی ہے تو انسٹیڈ آف اسپرینگ یو نو پیسٹیسائڈز اور دوسرا اور اس سے یہ ماحول بھی خراب ہوتا ہے اور سانس لینا مشکل ہوتا ہے اور نہ ہی اس طرح مکھیاں آپ ان کو مار سکتے ہیں ساری جگہ پہ بہتر یہی ہے کہ اس کو کنٹرول ٹریپ کر کے مار دیا جائے اور دعاؤں میں یاد رکھیں فی امان اللہ